वेनेजुएला में क़यामत खेज ज़लज़ला, ज़मीन लरज़ उठी, बुलंदो बाला इमारतें ज़मीं बोस, 167 अफराद हलाक, हज़ारों अफराद ज़ख्मी, सैकड़ों लापता, अमात बढ़ने का खदशा। चंद मिनट्स के दौरान ज़लज़ले की 2 खौफनाक झटकों ने वेनेजुएला को हिला कर रख दिया। शहरियों को संभलने का मौका भी नहीं मिला। पहले ज़लज़ले की शिद्दत 7.1 और दूसरे की शिद्दत 7.5 रिकॉर्ड की गई। हर तरफ मलबे के ढेर, तबाही के मनाज़र, सुनामी की वार्निंग जारी। वेनेजुएला में इमरजेंसी नाफिज, मरकजी माइकेटिया एयरपोर्ट को भी शदीद नुकसान पहुंचा। कैरेबियन जज़ायर, मेक्सिको और अमेरिका समेत कई ममालिक में भी ज़लज़ले के झटके। वेनेजुएला में ज़लज़लों से आने वाली तबाही पर दुनिया भर ने इंसानी इमदाद के लिए हाथ बढ़ा दिया। सदर ट्रंप कहते हैं हम मदद के लिए तैयार हैं, अमेरिका अपने नए दोस्त के साथ खड़ा होगा। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का इमदादी कार्रवाइयों के लिए टीमें फौरी वेनेजुएला भेजने का ऐलान। लातीनी अमेरिका के ममालिक भी मदद के लिए मैदान में आ गए। ब्राज़ील और मेक्सिको ने भी हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी करा दी। सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वेनेजुएला में ज़लज़ले से कीमती जानों के ज़िया पर इज़हार अफसोस। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा, मुश्किल घड़ी में वेनेजुएला की हुकूमत और अवाम के साथ हमदर्दी का इज़हार करते हैं। पाकिस्तान के अवाम वेनेजुएला के अवाम के गम में बराबर के शरीक हैं। उम्मीद है वेनेजुएला के अवाम इस सानहे का बहादुरी और अज़्म के साथ मुकाबला करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ज़ख्मियों की जल्द सेहतियाबी की दुआ। मुश्किल वक्त में मुतासर अफराद के साथ इज़हार यकजहती। ईरान की जानिब से दहशतगर्दों की मुआवनत के खात्मे तक मशरिक़ वस्ता में अमन नहीं हो सकता। ईरान के माहिदे में खलीजी ममालिक का तहफ़्फ़ुज़ भी शामिल होगा। आबनाए हुर्मुज़ पर किसी एक मुल्क की मलकियत कबूल नहीं। कोई भी मुल्क आबी गुज़रगाह से टैक्स वसूल नहीं कर सकता। ओमान आबनाए हुर्मुज़ से टैक्स लेने के हक़ में नहीं। जहाज़ों की आमदोरफ्त पर हमारी नज़रें हैं। यूरोपीय ममालिक आबनाए हुर्मुज़ खुली चाहते हैं, मगर उसके लिए उन्होंने कोई काम नहीं किया। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की बहरीन में गुफ्तगू। बोले, तकनीकी टीमें 30 जून को दोबारा स्विट्ज़रलैंड जाएंगी और जौहरी प्रोग्राम समेत पाबंदियों से मुतालिक बातचीत होगी। अमेरिका हकीकी पायदार अमन चाहता है। ईरान की तामीर नौ के फंड्स बारे खलीजी ममालिक से बात नहीं हुई। लेबनान का पुरअमन मुस्तकबिल हमारी पहली तरजीह है। सदर ट्रंप चाहते हैं ईरान मुफाहमत की याददाश्त की पासदारी करे। ऐसा ना हुआ तो मुख्तलिफ ऑप्शंस मौजूद हैं। ईरान अच्छी डील चाहता है तो हम तैयार हैं। ईरान से राबते के बगैर आबने हुर्मुज़ के लिए किसी भी नए बहरी रास्ते का ऐलान नाकाबिल कबूल और इंतहाई ख़तरनाक है। ईरानी पासदारानी इनकलाब का इंतबाह। कहा, आबने हुर्मुज़ में महफूज ट्रांजिट सिर्फ ईरान के मुकर्रर करदा रूट्स से ही मुमकिन है। आबने हुर्मुज़ से गुजरने के लिए पासदारानी इनकलाब की बहरिया के साथ कोऑर्डिनेशन लाजमी है। हिदायत की खिलाफ वर्जी करने वाले जहाज़ों को कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। अमेरिका मुफाहमती यादाश्त के बारे मुतज़ाद बयानात दे रहा है। जिम्मेदारियों का एहसास करते हुए वादे पूरा करने चाहिए। तर्जुमान अमेरिकी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है, अमेरिका को MOU के वाज़े मतन के मुनाफी तशरीहात से गुरेज करना चाहिए। मुतज़ाद बयानात ईरानी अवाम के अदम एतमाद को कम करने में मददगार साबित नहीं होंगे। ईरान जंग में नेटो ने मायूस किया है, हमारा साथ नहीं दिया। सदर ट्रंप का नेटो चीफ से शिकवा। बोले, मुज़ाकरात में ईरान के साथ मामलात बेहतर अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। ईरान आबने हुर्मुज़ से टोल टैक्स नहीं लेगा। ट्रंप की ईरान को फंड्स देने की तरदीद। कहा कि ईरान अमरीकी किसानों से खुराक खरीदे, अदायगी मुंजमद असासों से होगी। यूक्रेन जंग ने दिफाई सनत पर गहरे असरात मुरतब किए हैं। अगर कोई बुरी निगाह से पाकिस्तान की तरफ देखेगा तो इंशाल्लाह हम उसकी आंखें निकाल लेंगे। पहले तो इंडिया की जंग की फतह, और वो पाकिस्तान जिसको कहा जाता था कि ये सफारती तौर पे ये आइसोलेट हो चुका है, ये तन्हा रह गया है, आज वो पाकिस्तान अल्लाह के फजल व करम से सारी दुनिया में गूंज रहा है। आज पाकिस्तान को पीस मेकर के तौर पे अल्हम्दुलिल्लाह सारी दुनिया उसको मान रही है, और दुनिया में इसका एक जो मिडिल पावर रोल है वो अल्लाह ताला ने दे दिया है। आपने 2 मुल्कों को ला के एक मेज़ पे बिठा दिया जो 47 साल से नहीं बैठे। पाकिस्तान उम्मत मुस्लिमा को लीड करने की सलाहियत रखता है। ईरान जंग में अल्लाह ने पाकिस्तान से काम लिया। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जो ईरान के साथ इस मुश्किल वक्त में खड़ा था।
دنیا ہمیں پیس میکر کے نام سے جانتی ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی لاہور میں میڈیا سے گفتگو، کہا وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل نے امن کے لیے دن رات کوششیں کی۔ مارکہ حق کے بعد دنیا پاکستان کی صلاحیتوں کی معترف ہو گئی۔ پاکستان کو تنہا کرنے کا خواب دیکھنے والوں کو رسوائی کا سامنا ہے۔ وطن عزیز کو بری نظر سے دیکھنے والے کی آنکھیں نکال لیں گے۔ اسحاق ڈار بولے، پاکستان ذمہ دار ایٹمی قوت ہے، اب ہم نے معاشی قوت بننا ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے فائنانس بل کی منظوری دے دی ہے۔ صدر کا دستخط شدہ بل واپس وزارت پارلیمانی امور کو موصول۔ 18,000 ارب روپے سے زائد کے بجٹ پر 1 جولائی سے عمل درآمد شروع ہوگا۔ ٹیکسوں اور ڈیوٹیز میں رد و بدل 1 جولائی سے ہی لاگو ہوں گے۔ حضرت علی بن عثمان حجویری المعروف دادا گنج بخش کے دربار کو غسل دینے کی تقریب۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے مزار کو عرق گلاب سے غسل دیا اور چادر پوشی کی تقریب میں صوبائی وزراء بلال یاسین، سلمان رفیق، معاون علی ڈار کی شرکت، علماء، مشائخ اور زائرین بھی شریک ہوئے۔ حکومت مظاہرین سے مذاکرات کو تیار ہے۔ تمام مسائل کا حل مذاکرات ہی سے ممکن ہے۔ آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت درکار ہوتی ہے۔ آزاد جموں و کشمیر کے وزراء کی اسلام آباد میں پریس کانفرنس، چودھری رفیق نیر نے کہا، کالعدم ایکشن کمیٹی کے جائز مطالبات پورے کیے گئے۔ مہاجرین کی 12 نشستوں پر اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ آئینی کمیٹی میں وفاقی حکومت، آزاد کشمیر حکومت کے 2 نمائندے شامل تھے۔ چودھری قاسم مجید نے کہا، پرتشدد واقعات کی وجہ سے اب تک 15 ارب روپے کا نقصان ہو چکا۔ آزاد کشمیر کے عوام کا پاکستان کے ساتھ بہت مضبوط رشتہ ہے۔ آزاد کشمیر کے پرامن ماحول کو خراب نہ کیا جائے۔ آزاد کشمیر میں راستوں کی بندش سے متعلق BBC اردو کی رپورٹ حقائق کے منافی قرار۔ وزارت اطلاعات کے فیکٹ چیک کے مطابق کسی گمنام ذریعے کے بیان کو قابل اعتماد تصدیق کے بغیر خبر کی بنیاد بنانے سے ایک مخصوص بیانیے کی تشکیل کا تاثر ابھرتا ہے۔ آزاد جموں کشمیر حکومت نے فیکٹ چیک کے مطابق BBC کی خبر حقائق کے منافی قرار دی۔ رپورٹ میں اس دعوے کا کوئی ویڈیو ثبوت، آزاد گواہی یا سرکاری بیان شامل ہی نہیں۔ بین الاقوامی ذرائع ابلاغ کو صحافتی اقدار کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے غیر مصدقہ، گمراہ کن اور بے بنیاد خبروں کے اشاعت سے گریز کرنا چاہیے۔ فیصل جمیل کاشمیری میرا نام ہے۔ میں جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا کور کمیٹی ممبر ہوں مظفر آباد سے۔ سب سے پہلے یہ بات ہے کہ چونکہ یہ ہماری جو آرگنائزیشن ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے، تو میں اس سے اب علیحدگی کا اعلان کر رہا ہوں۔ کالعدم عوامی ایکشن کمیٹی کو ایک اور بڑا جھٹکا۔ کور ممبر فیصل جمیل کشمیری کا لا تعلقی کا اعلان۔ ویڈیو پیغام میں کہا، کالعدم کمیٹی کے پلیٹ فارم سے جو ریاست اور اداروں کے خلاف باتیں کی جا رہی ہیں ان سے میرا کوئی تعلق نہیں۔ کالعدم کمیٹی کے پلیٹ فارم سے کی جانے والی باتیں آزاد کشمیر کے لوگوں کا موقف ہرگز نہیں ہو سکتا۔ کالعدم انتشاری کمیٹی کے ریاست مخالف ایجنڈا افسوسناک ہے۔ میں کبھی اس سے متفق نہیں ہو سکتا۔ پنجاب میں 3 بڑے اسپتال افتتاح کے لیے تیار۔ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی سرگودا کا 15 جولائی، نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ کا 31 جولائی اور جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا افتتاح 15 اگست کو متوقع۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس، تینوں اسپتالوں کے بارے میں بریفنگ۔ مریم نواز نے کہا، اسپتالوں کے ڈائریکٹرز بہت قابل ہونے چاہیے۔ باہر سے آنے والے اسپیشلسٹ ڈاکٹرز اور نرسز کو بہترین پیکیج دیا جائے گا۔ بلاول بھٹو کا لاہور اور اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کا مطالبہ درست، مگر کراچی کے بلدیاتی انتخابات کے سٹائل سے بہتر ہے کہ الیکشن نہ کروائیں۔ خواجہ سعد رفیق کا چیئرمین پیپلز پارٹی کے مطالبے پر رد عمل۔ اپنے پیغام میں لکھا، پلیز لاہور پر کراچی جیسا بلدیاتی نظام نافذ نہ کیا جائے۔ کوئی تفصیل چاہتا ہے تو حافظ نعیم الرحمان اور خالد مقبول صدیقی سے پوچھ لے۔ خواجہ سعد رفیق کے بیان پر سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا شدید رد عمل۔ مشورہ بھی دیا، کہا کہ پہلے پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کروائیں، پھر دوسرے صوبوں کے جمہوری نظام پر لیکچر دیں۔ کراچی کے بلدیاتی نظام پر سوال اٹھانے سے قبل پنجاب میں بلدیاتی انتخابات نہ کروانے کی وجہ تو عوام کو بتائیں۔
شجیلینا میمن نے کہا کہ کراچی کے بلدیاتی انتخابات میں عوام نے اپنے نمائندے منتخب کیے ہیں. خواجہ سعد رفیق عوام کے فیصلے پر اعتراض کرنے کے بجائے جمہوری روایات کا احترام کریں. بلاول بھٹو کے موقف کی تائید نون لیگ کی قیادت کی ناکامی کا اعتراف ہے. سندھ حکومت کی ترجمان سعدیہ جاوید کا خواجہ سعد رفیق اور خواجہ آصف کے بیان پر رد عمل. کہا پنجاب میں بروقت بلدیاتی انتخابات نہ کرانا آپ کی قیادت کی ناکامی ہے. بتائیں آپ واقعی آزاد، شفاف اور با اختیار بلدیاتی نظام کے حامی ہیں یا آپ وہی انتخابی ماڈل چاہتے ہیں جس پر فارم 47 جیسے الزامات آپ کی حکومت کا تعاقب کر رہے ہیں.